बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, नमाज मगरिब के फौरन बाद सिर्फ 3 मरतबा ये दौलत वाला वजीफा पढ़ लेना और फिर देखना अल्लाह कैसे हालात बदलता है। प्यारे भाइयों, वजीफा पढ़ने की देर है, अल्लाह की जात फरिश्तों की ड्यूटी लगा देगी कि फरिश्ते आपके घर में दौलत की बारिश कर देंगे। कहते हैं कि जब बंदा यकीन के साथ अल्लाह को पुकारता है ना, तो इसके घर में रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। ये वो लम्हा होता है जब किस्मत बदलने लगती है और किस्मत के बंद दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हो जाते हैं। अगर आप वाकई तंगदस्ती, कर्ज और परेशानी से निकलना चाहते हैं तो इस मौके को जाया मत करें। ये अमल छोटा जरूर है, लेकिन इसके पीछे यकीन, दुआ और अल्लाह की रहमत का बड़ा राज छुपा हुआ है। आज अगर आपने दिल से ये पढ़ लिया ना, तो कल आप अपनी जिंदगी को बदल सकते हैं। बस शर्त ये है कि आप पूरे यकीन के साथ इसको करें और अल्लाह पे मुकम्मल भरोसा रखें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो समझ लें कि ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, बल्कि आपकी किस्मत बदलने का एक मौका है। अगर आपके घर में फाके हैं, जेब खाली है, अलमारी खाली है और जिंदगी में हर तरफ तंगी और परेशानी है ना, तो ये वजीफा आपके लिए है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में रिस्क आए, दौलत आए, बरकत आए और आप किसी के मोहताज ना रहें, तो ये बात आखिर तक जरूर सुने। मैं जानता हूँ आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास आज के दिन खर्च करने के लिए भी पैसे नहीं हैं। किसी के पास घर का किराया नहीं, किसी के पास बच्चों की फीस नहीं, किसी के पास खाने के लिए भी कुछ नहीं बचा। लेकिन याद रखें, अल्लाह जब देता है ना, तो ऐसे रास्तों से देता है जहां से बंदा सोच भी नहीं सकता। ये अमल मुझे अल्लाह के एक नेक वली ने दिया था, जिन्होंने अपनी जिंदगी में इसको बार बार आजमाया था। उन्होंने कहा था कि जब भी दुनिया तंग हो जाए, जब भी जेब खाली हो जाए, जब भी हालात खराब हो, तो ये अमल पढ़ लिया करो। मैंने खुद इस अमल को अपनी जिंदगी में अपनाया और फिर मैंने इसे ऐसे लोगों तक पहुंचाया जो वाकई मुश्किल में थे। मैंने देखा कि अल्लाह किस तरह बंद रास्तों को खोल देता है और छोटे छोटे जरियों से रिस्क आने लगता है। ये अमल मुश्किल नहीं है, ना ही इसमें ज्यादा वक्त लगता है। बस थोड़ा सा यकीन और दिल की सच्चाई चाहिए। आपने इस अमल को मगरिब के बाद करना है और मुकम्मल तवज्जो के साथ अल्लाह की तरफ रुजू करना है। इस अमल में कुछ खास इसमें मुबारक शामिल हैं जो अल्लाह की रहमत और अता के दरवाजे खोलने का जरिया बनते हैं। प्यारे भाइयों, जब बंदा दिल से अल्लाह को पुकारता है ना, तो अल्लाह इसकी आवाज को जरूर सुनता है और इसके लिए रास्ते आसान करता है। यही वो राज है जो इस अमल को खास बनाता है और यही वजह है कि लोग इसको बार बार पढ़ते हैं। आप सोच भी नहीं सकते कि अल्लाह के खजाने कितने बड़े हैं और वो किस तरह अपने बंदों को नवाजता है। आज आपकी जेब खाली है, लेकिन कल यही जेब भरी हुई होगी। अगर आपका यकीन मजबूत हो जाए ना, आज आपका घर खाली है, लेकिन कल यही घर खुशियों, रिस्क और दौलत से भर सकता है। आज आप परेशान हैं, लेकिन कल यही परेशानी सुकून में बदल सकती है। अगर आप अल्लाह से जुड़ जाए ना, ये अमल इसी यकीन को मजबूत करने का एक जरिया है और इसीलिए इसकी तासीर को लोग महसूस करते हैं। प्यारे भाइयों, जब आप इस अमल को दिल से करेंगे ना, तो आपको अपने अंदर भी तब्दीली महसूस होगी और हालात में भी बेहतरी आएगी। आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि रिस्क के दरवाजे खुलने लगते हैं और जिंदगी में आसानियां और दौलत आना शुरू हो जाती है। आपके लिए नए मौके पैदा हो जाते हैं, नई राहें खुलती हैं और हालात बदलने लगते हैं। यही वो तब्दीली है जिसका हर इंसान इंतजार करता है और यही वो लम्हा होता है जब उम्मीद वापस आती है। आपने बस हिम्मत नहीं हारनी और अल्लाह पे यकीन रखना है, क्योंकि वो कभी अपने बंदे को खाली नहीं लौटाता। आप जो भी मांगेंगे ना, जिस चीज की भी जरूरत होगी, अल्लाह से खुल के मांगे, क्योंकि वो देने वाला है। रिस्क मांगे, दौलत मांगे, घर मांगे, गाड़ी मांगे, सुकून मांगे और अपने मसाइल के हल मांगे और दिल में ये यकीन रखें कि अल्लाह सुन रहा है। वो आपके लिए बेहतरीन फैसले करेगा। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता आपकी जिंदगी में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। आपके हालात बदलेंगे, परेशानियां कम होंगी और आपको एक नया सुकून महसूस होगा। यही वो चीज है जो इंसान को ना अंदर से मजबूत बनाती है और जिंदगी को बेहतर करती है। तो प्यारे भाइयों, आज का दिन आपकी जिंदगी का एक नया आगाज हो सकता है। अगर आप सच्चे दिल से ये अमल करें ना, मायूसी छोड़ दें, हिम्मत पकड़ें और अल्लाह पे यकीन रखें, क्योंकि वो सब कुछ बदलने पे कादर है। देखें, मैं आपको फुल डिटेल से ना आज एक एक चीज समझाऊंगा
पहला वजीफा, दूसरा, तीसरा, तमाम चीजें मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन अगर आपने वीडियो काट दी, वीडियो स्किप कर दी, गलती में, लापरवाही में मगरिब के बाद का ये अजीम अमल गंवा दिया ना, मेरी नजर में तुम मेरे दोस्तों दुनिया के बेवकूफ इंसान हो। आपसे बड़ा बेवकूफ इंसान पूरी कायनात में कोई भी नहीं होगा। देखो, या तो पूरी जिंदगी दर दर की ठोकरें खाओ, लोगों के आगे हाथ फैलाओ, या आज मगरिब के बाद जल्दी से 3 बार पढ़ लो। इंशाल्लाह 3 मिनट में अगर तुम करोड़पति ना बने ना, तो ये मेरा गिरबान हाजिर है। अब आपने आज ही मगरिब की नमाज पढ़ के फौरन अपने घर में, दुकान में, दफ्तर में, कहीं भी कोशिश करना मगरिब की नमाज पढ़ने के फौरन बाद पढ़ लें। और देखें, सबसे पहले आपने कोशिश करनी है कि अमल क्या है, तन्हाई में बैठ के अगर मगरिब की नमाज के बाद भी पढ़े ना फौरन, तो तन्हाई में बैठ के पढ़ना है। और एक बार अमल शुरू कर देना तो जब तक अमल खत्म ना हो आपने अपनी जगह से खड़े नहीं होना। देखें, मैं आपको कोई, मेरे दोस्तों, गुमराह नहीं कर रहा, मैं आपको कोई लालच नहीं दे रहा। मैं आज आपको मेरे दोस्तों रब को राजी करने वाला, खजानों से झोलियों को भरने वाला वो अमल बताऊंगा जिसे पढ़ते ही रब्बे काबा की कसम 3 मिनट में फिर जो तमाशा होगा ना, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज आपकी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का धब्बा, ये तंगदस्ती का धब्बा, ये बीमारी का धब्बा आपकी जिंदगी में ना रहेगा। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या रहमानू को 3 बार कैसे पढ़ना है। आपने या रहमानू के साथ मेरे दोस्तों अल्लाह पाक का एक ऐसा नाम शामिल करना है। देखें, मुझे पहली बार जब ये अमल मैंने इस अल्लाह के वली से हासिल किया ना, यकीन करें मैं इनके पास रोता हुआ गया था। मैंने कहा था, बाबा जी सारी दुनिया ने मुझे तनहा छोड़ दिया है, हर तरफ से मुश्किलों परेशानियों में घिरा हुआ हूँ। यकीन करें इस अल्लाह के वली ने मुझे सिर्फ 1 दिन का अमल दिया। मुझे कहा, बेटा 1 दिन मगरिब के बाद पढ़ ले, अगर तेरी तकदीर न संवरी, अगर अल्लाह की मदद तेरे दरवाजे पे न आई तो फिर आके मुझे कहना। और यकीन करें मैंने पहली बार आज से 3 महीने पहले इस अमल को पढ़ा। आप यकीन नहीं करेंगे, पहले ही दिन मुझे 35 लाख रुपए इशा से पहले मगरिब के बाद 3 बार पढ़ते ही इशा से पहले 35 लाख रुपए का मैं मालिक बन गया। ये इस अमल की करामत है। ये कोई आपको इंतजार नहीं करवाएगा कि आज अमल पढ़ा तो 1 साल बाद फायदा हो, 6 महीने बाद फायदा हो। ना मेरे भाइयों, ना, आज पढ़ोगे ना तो इंशाल्लाह आज मिलेगा। अभी पढ़ोगे अभी दौलत के ढेर, अभी असर करने वाला, अभी खाली झोलियों अलमारियों को भरने वाला ये अमल है। अब आपने सबसे पहले नंबर पर वजीफे को सिर्फ 3 बार पढ़ लिया। देखें, पहले वजीफे के साथ आपने अल्लाह पाक का नाम या गनी शामिल करना है। देखें, पहले वजीफे की फुल डिटेल तरतीब आपको समझाऊंगा, लेकिन आपने वीडियो स्किप नहीं करनी और आपने मेरे दोस्तों इस अमल को दिल से पढ़ना है, अल्लाह की जात पे यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। मैंने आपको 3 मिनट का चैलेंज दिया है। देखें, इस वीडियो को बस आप शेयर करते जाएं जितना हो सके। मैंने भी तो अपना फर्ज अदा किया है, मैंने भी तो आज आपके लिए फी सबीलिल्लाह वीडियो बनाई है। मैंने किसी लालच के बगैर, देखें, मुझे आज आपका लाइक नहीं चाहिए, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। खुदा की कसम मुझे बड़ी तकलीफ होती है। मुझे लोग आके कहते हैं कि आपने तो लाइक के लिए वीडियो बनाई है, आपने ये किया। देखें, मुझे आज आपका लाइक नहीं चाहिए। मैंने अल्लाह के लिए, आज तमाम दुनिया के गरीब बहन भाइयों के लिए आज फी सबीलिल्लाह वीडियो बनाई। देखें, मैंने ये अमल यूं तो बेशुमार बहनों भाइयों को दिया। कल भी मेरे पास रोजाना की बुनियाद पर 3 महीने हो गए जिस दिन से मैंने पढ़ा है ना, मुझे फायदा हुआ है, तो मैंने ये अमल लोगों को बताना शुरू किया। और यकीन करें मैंने जिससे भी ये अमल दिया ना, एक दिन में मैंने लोगों को फकीर से बादशाह बनते हुए देखा है। एक दिन में मैंने बे औलादों को अल्लाह पाक के हुक्म से इनकी झोलियों में अल्लाह पाक की तरफ से खुशखबरियां आते हुए देखा है। बेरोजगारों को रोजगार मिल जाता है, रूठा महबूब कदमों में, जालिम शोहर कदमों में। अल्लाह वालों 3 मिनट में कर्जे दूर, 3 मिनट में कोई अल्लाह का वली, कोई गैबी फरिश्ता तुम्हारे दरवाजे पे आएगा और कहेगा, बेटा ये ले, अल्लाह ने नाम भेजा है। मेरे दोस्तों, ये इस अमल की करामत है, ये इस अमल का मौजज़ा है। खुदा जानता है ये वजीफा सच्चा है। ये 3 मिनट में अपना असर दिखाएगा, 3 मिनट में मेरे दोस्तों बेड़े पार कर देगा। अब आपने पहले नंबर वाले वजीफे को 3 बार कैसे पढ़ना है। देखें, मगरिब की नमाज के फौरन बाद या मगरिब और इशा के दरमियान किसी भी वक्त, यानी कि इस टाइम में मगरिब और इशा के दरमियान कोई भी वक्त हो, अपने घर में हो, दुकान में हो, दफ्तर में हो, एक बार कोशिश करना, अमल को शुरू करने से पहले दरूद शरीफ लाजमी पढ़े। मैं एक चीज आपको फुल डिटेल से समझाऊंगा। अब तक वीडियो स्किप करते हुए आए हो ना, काटते आए हो, भागते आए हो, तो खुदा रसूल का वास्ता 1 सेकंड की वीडियो भी अब स्किप ना करना। देखो, अब मैं आपको पहला वजीफा फुल डिटेल से, फुल तरतीब से समझाऊंगा। आपने या रहमानू को अपनी जिंदगी में लाखों बार पढ़ा होगा, लेकिन आज
3 منٹ کے چیلنج کے ساتھ جو میں چیز آپ کو دوں گا نا، کلمہ پڑھ کے دوں گا، دیکھیں میں نے اس عمل کو پڑھ کے اپنی زندگی کو بدلا ہے۔ میں کوئی آپ کو جھوٹے دعوے، جھوٹی ویڈیو، جھوٹے دلاسے نہیں دینے آیا۔ میں آج آپ کی خالی جھولیوں کو اللہ پاک کے حکم سے، دیکھیں یہ اللہ کے ولی کا بتایا ہوا وہ راز، وہ تسبیح آپ تک پہنچانے آیا ہوں، جسے پڑھنے کے بعد میری بھی غریبی دور ہوئی۔ دیکھیں میں نے دنیا کی بڑی سے بڑی تسبیح کو آزمایا، لیکن ایسا وظیفہ مجھے اپنی زندگی میں نہ ملا۔ یہ 3 منٹ میں اثر دکھاتا ہے۔ 3 منٹ میں یہ عمل آپ کو بتائے گا کہ میں چیز کیا ہوں۔ 3 منٹ میں اگر تمہارا یہ وظیفہ اگر کامیاب نہ ہو جائے، 3 منٹ میں اگر دولت کی ریل پیل نہ ہو جائے، لیکن پڑھنا مغرب کے بعد ہے۔ آپ کہیں کہ میں عشاء کے بعد پڑھوں، فجر کے بعد پڑھوں، ظہر کے بعد پڑھوں، عصر کے بعد پڑھوں، تو کچھ بھی نہ ملے گا۔ پڑھنا مغرب کے بعد ہے۔ آپ دنیا کے جس ملک میں ہیں نا، جس شہر میں ہیں، جس گاؤں میں ہیں، جس گلی میں ہیں، جس محلے میں ہیں، آپ کے ملک میں، شہر میں نماز مغرب جیسی ہو جائے نا، آپ نے مغرب کی نماز کے فوراً بعد پہلے تو اس عمل کو پڑھ لینا ہے۔ صرف 30 سیکنڈ میں اس عمل کو پڑھ لیں گے نا۔ اگر کوئی بہن بھائی مغرب کی نماز کے فوراً بعد نہ پڑھ سکے تو مغرب اور عشاء کے درمیانی وقت میں آپ نے اس عمل کو پڑھ لینا ہے۔ سمجھ رہے نا بات کو؟ مغرب اور عشاء کے درمیان تنہائی میں اپنے گھر میں، دکان میں، دفتر میں، کہیں بھی بیٹھ جائیں اور یقین کریں اس جیسا عمل، دیکھیں آپ نے یا رحمانو یہ وظیفہ ہو سکتا ہے کہ پہلے بھی پڑھا ہو، لیکن میں ابھی جو آپ کو ترتیب بتاؤں گا نا، میں کہتا ہوں آپ کا نام رکھ دیتا ہوں کروڑ پتی۔ آپ بن جاؤ گے اس عمل کو پڑھنے کے بعد، کروڑ پتی کیا ارب پتی بن جاؤ گے اس عمل کو پڑھنے کے بعد، مالا مال انشاءاللہ۔ غیبی دولت کی بارش اگر 3 منٹ میں آپ کی زندگی میں نہ آئے نا، تو یہ میرا گریبان حاضر ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے ایک بار درود شریف پڑھنا ہے، عمل کو سمجھ لیں، ویڈیو بار بار سکپ نہ کریں، کیونکہ ویڈیو کاٹتے جائیں گے، سکپ کرتے جائیں گے تو تمام اہم چیزوں کو مس کر جائیں گے، پھر حاصل کچھ بھی نہ ہوگا۔ دیکھیں عمل کو شروع کرنے سے پہلے نا آپ نے ایک چیز کا خیال کرنا ہے۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف پڑھنا ہے۔ کوشش کرنا کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی درود ابراہیمی نہ پڑھ سکے، درود ابراہیمی وہ ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، تو بس پھر آپ لوگ نا مختصر درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ یہ بھی نہیں پڑھ سکتے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ اللہ والوں کوئی سا بھی درود شریف پڑھ کے نا آپ نے اس طاقتور عمل کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ نے فوری طور پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور پہلے نمبر والا وظیفہ جو کہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، آپ نے پہلے نمبر پر میرے دوستو دنیا کا سب سے قیمتی وظیفہ جو کہ فقیروں کو بادشاہ بناتا ہے، دیکھیں آپ نے یا رحمانو کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ میری بات کو بڑی غور سے، توجہ سے، دھیان سے سمجھیے گا۔ دیکھیں تمام وظیفے آپ نے صرف 3 بار پڑھنے ہیں، لیکن ایک خفیہ ترتیب سے پڑھنے ہیں جو آج سے پہلے آپ نے اپنی زندگی میں نہ پڑھی ہوں گے۔ اگر آپ کو ساری دنیا نے اس وقت تنہا چھوڑ دیا ہے نا، گھر میں فاقے ہیں، غربت ہے، غریبی ہے، لاچاری ہے، بیماری ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، میرا چیلنج آپ کو 3 منٹ کا ہے۔ اگر یہ عمل 3 منٹ میں تمہیں اثر نہ دکھائے، 3 منٹ میں غیبی خزانوں کے منہ نہ کھل جائیں، تو میرا یہ گریبان پکڑ لینا، اللہ پاک کی قسم یہ وظیفہ سچا ہے، لیکن پڑھنا مغرب کے بعد ہے۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ یا رحمانو کو کیسے پڑھنا ہے، دیکھیں یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو، اس ترتیب سے تو آپ لوگ اپنی زندگی میں ہزاروں نہیں لاکھوں بار پڑھتے ہوں گے، لیکن آپ کی غربت، غریبی، لاچاری ختم نہیں ہوتی، لیکن آج ہوگی۔ آج آپ نے میری بتائی ہوئی خصوصی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو، یہ تو ہو گئی بہت پرانی ترتیب جو آپ نے، میں نے، ہم نے پڑھی، لیکن حاصل کچھ بھی نہ ہوا، لیکن آج ہوگا۔ آج 3 منٹ میں آپ لوگوں کو لگ پتا جائے گا کہ یہ عمل کیا چیز ہے۔ 3 منٹ میں قرضے دور، بیماری دور، بے اولادی دور۔ اگر 3 منٹ میں غیبی دولت کی بارش تم پہ نہ برسے تو یہ میرا گریبان حاضر ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پڑھنا یا رحمانو کے ساتھ یا غنیو کو پڑھنا ہے، اور یاد رکھیے گا جب یہ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں نا تو غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ دیکھیں یہ عمل اثر کیوں کرتا ہے، ایک تو آپ مغرب کے وقت یہ عمل کر رہے ہیں، دنیا کا سب سے زیادہ قبولیت کا وقت، اور پھر اس وقت میں 3 دنیا کے ٹاپ نمبر والے وظیفے جو آج سے پہلے آپ نے اپنی زندگی میں نہ دیکھے، نہ پڑھے، نہ سنے ہوں گے۔ دیکھیں آپ نے یا وہابو یا رزاقو یا فتاحو، یہ وظیفے ہو سکتا ہے پڑھے ہوں، لیکن آج میں اللہ کے ولی کا بتایا ہوا وہ عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ دیکھیں میں نے کل پرسوں روزانہ میں نے 3 مہینوں میں اب تک 3000 بہنوں بھائیوں کو یہ عمل دیا۔ یقین کریں کل میں نے ایک بھائی کو عمل دیا مغرب کے بعد، اس نے پڑھا،
عشاء سے پہلے پہلے وہ 50 لاکھ روپے کا مالک تھا۔ ایک بہن جس کے گھر میں فاقے تھے، یہ کل کی بات ہے، وہ بہن کل 10 لاکھ روپے اس نے 1 گھنٹے میں حاصل کیے، یعنی مغرب پہ عمل پڑا اور عشاء سے پہلے اسے ایک اللہ کا ولی 10 لاکھ روپے دے کے گیا۔ یہ اس عمل کی کرامت ہے میرے دوستو۔ اب آپ نے سب سے پہلے دیکھیں، مغرب کی نماز پڑھ لی نا، فوراً آپ اس عمل کو پڑھ لیں۔ اگر مغرب کی نماز نہ پڑھ سکے تو مغرب اور عشاء کے درمیان اپنے گھر میں، دکان میں، دفتر میں کوشش کرنا آج ہی پڑھ لیں۔ یہ نہ ہو کہ بھائی میں آج نہیں، کل پڑھوں گا، پرسوں، لیکن جتنا دیر کریں گے نا، آج پڑھیں گے تو آج ملے گا، کل پڑھیں گے تو کل ملے گا۔ 3 منٹ میں اگر قرضے دور ہو جائیں، 3 منٹ میں بڑی سے بڑی بیماری دور ہو جائے، بے اولادوں کو اولاد کی خوشخبری مل جائے، ظالم شوہر مغرب کے بعد عمل پڑھتے ہی 3 منٹ میں قدموں میں دولت کی ایسی بارش برسے کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ یہ زندگی میں اتنی تبدیلی، اتنی خوشیاں کہاں سے آ گئی۔ تو پیارے بھائیو، اب آپ نے پہلے نمبر والے وظیفے کو 3 بار کیسے پڑھنا ہے؟ آپ نے پہلا وظیفہ 3 بار ایسے پڑھنا ہے کہ دیکھیں، آپ نے پہلے نمبر پر نا یا رحمانو کے ساتھ یا غنیو کو 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے؟ یا رحمانو یا غنیو ملا کے پڑھا تو 1 مرتبہ ہو گیا، یا رحمانو یا غنیو، یا رحمانو یا غنیو۔ اللہ والو کتنا وقت لگ گیا؟ کوئی گھنٹوں منٹوں لگ گئے، صرف 30 سیکنڈ میں پورا عمل پڑھ لو گے۔ اور یقین کرو، اس عمل کے پڑھنے کے بعد مسلے پہ بیٹھ کے دعائیں دو گے، مسلے پہ بیٹھ کے کہو گے کہ اے مولوی، تو نے کیا چیز دے دی ہے، ہم تو یہی در در کی ٹھوکریں کھا رہے تھے، کاش تو نے یہ وظیفہ ہمیں پہلے دیا ہوتا تو ہم یوں ہی در در کی ٹھوکریں نہ کھاتے۔ اب آپ نے دیکھیں، مغرب کے بعد درود شریف پڑھ کے دیکھیں، اگر آپ میں سے کوئی بہن بھائی درود شریف نہ بھی پڑھ سکے نا، تو بس ایک بار مغرب کی نماز کے فوراً بعد یا مغرب اور عشاء کے درمیان تنہائی میں بیٹھ کرنا ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور فوری طور پر یا رحمانو یا غنیو، یا رحمانو یا غنیو، یا رحمانو یا غنیو پہلا وظیفہ 3 بار پڑھ لیں۔ اب جلدی سے دوسرے نمبر پر آپ نے یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں، یا وہابو کا مطلب کیا ہے؟ بہت زیادہ عطا کرنے والا، بغیر حساب کے دینے والا، اللہ تعالیٰ کی وہ صفت جو بندوں کو رزق، نعمتیں اور برکتیں عطا کرتی ہے۔ یعنی جب آپ کہتے ہیں نا یا وہابو، تو آپ اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں کہ اے سب کچھ عطا کرنے والے، مجھے بھی اپنی نعمتوں اور رزق سے نواز دے۔ اب یا وہابو یا وہابو یا وہابو، یہ طریقہ بھی ہو گیا پرانا، جس سے حاصل کچھ بھی نہ ہوا۔ لیکن آج 2026 کے اس طاقتور دولت کے سلطان عمل کا دوسرا وظیفہ آپ نے یا وہابو کو کیسے پڑھنا ہے؟ دیکھیں، یا وہابو کے ساتھ بھی آپ نے ایک جملہ شامل کرنا ہے۔ جس طرح یا رحمانو کے ساتھ آپ نے یا غنیو کو پڑھا، اسی طرح آپ نے یا وہابو کے ساتھ بھی اللہ پاک کا وہ نام شامل کرنا ہے جس سے یا وہابو کی طاقت 1000 گنا بڑھ جائے گی۔ دیکھیے، ویڈیو مت کاٹیے گا، اگر آپ نے یہ ویڈیو کاٹی نہ تو شاید آپ بہت بڑی دولت سے محروم ہو جائیں۔ دیکھو میرے دوستو، اگر صرف 30 سیکنڈ دینے سے تمہاری زندگی بہتر ہو جائے، زندگی کی بڑی سے بڑی مشکلیں دور ہو جائیں، تو اللہ والوں زندگی سے اور کیا چاہیے۔ اب آپ نے فوری طور پر عمل کا دوسرے نمبر والا وظیفہ یا وہابو کے ساتھ یا کریمو کو شامل کرنا ہے۔ یا وہابو یا کریمو، یا وہابو یا کریمو، یا وہابو یا کریمو۔ یاد رکھیے گا، اس سے بہتر وظیفہ نا دنیا میں کوئی نہیں ہے، لیکن یہ تمام چیزیں ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کے پڑھنی ہے۔ یا رحمانو یا غنیو، یا رحمانو یا غنیو، یا رحمانو یا غنیو کو 3 بار پڑھ لیا۔ پھر آپ نے یا وہابو یا کریمو، یا وہابو یا کریمو، یا وہابو یا کریمو، اس سے بھی آپ نے 3 بار پڑھ لیا۔ اب جلدی سے 2 وظیفے آپ نے پڑھ لیے ہیں، اب جلدی سے تیسرے نمبر پہ میرے دوستو دنیا کا سب سے طاقتور وظیفہ پہلے کلمے کو پڑھنا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، پہلا کلمہ اس عمل کی طاقت کو کروڑ گنا بڑھا دے گا۔ یہ عمل یوں ہی اثر نہیں کرتا میرے دوستو، اس عمل کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے، اور جب یہ تمام خزانے اکٹھے ہو جاتے ہیں نا، تو 3 منٹ میں غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ 3 منٹ میں بڑے سے بڑے قرضہ دور، بیماری دور، بے اولادی دور، ذاتی مکان کے لیے انشاءاللہ ایسی دولت کی ریل پیل ہوگی کہ ساری زندگی مسلے پہ بیٹھ کے دعائیں دو گے۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر پہلے کلمے کو بھی 3 بار ہی پڑھنا ہے۔ دیکھیں، آخری جملے ہیں، آخری گھڑیاں ہیں، خدارا 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو سکپ نہ کرنا، نہیں تو ساری زندگی ایسا عمل ڈھونڈنے سے نہ ملے گا۔ اب آپ نے فوری طور پر تیسرے نمبر پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پہلے کلمے کو صرف 3 بار پڑھ لیا۔ اب آخر میں وہ راز آپ کو بتاؤں گا جس کو سننے کے لیے آپ بے چین اور بے تاب ہیں، وہ چھپا ہوا خصوصی جملہ
جو آج سے پہلے آپ نے اپنی زندگی میں نہ سنا ہوگا نہ پڑھا ہوگا۔ غیبی فرشتوں سے مدد کو حاصل کرنے والا، غیبی فرشتوں سے خالی جھولیوں الماریوں کو بھرنے والا۔ اس عمل کا چوتھے نمبر والا وظیفہ، اللہ پاک کا ایک ایسا نام جو فوری طور پر مشکلوں کو، پریشانیوں کو 3 منٹ میں دور کرنے کی پوری صلاحیت رکھتا ہے۔ دیکھیں، آپ نے، میں نے، ہم نے اپنی زندگی میں اللہ پاک کے بہت سے نام پڑھے، لیکن آج یا رحمانو یا غنیو کو پڑھنے کے بعد، یا وہابو یا کریمو کو پڑھنے کے بعد، پہلے کلمے کو بھی 3 بار یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو 3 بار پہلا کلمہ پڑھنے کے بعد آخر میں اللہ پاک کا ایک ایسا نام پڑھنا ہے جو اس عمل کی طاقت کو 1000 گنا نہیں کروڑ گنا بڑھا دے گا۔ یہ نام جانتے ہیں کون سا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو دور کرنے والے، اے پریشانیوں، بیماریوں کو، تکلیفوں کو دور کرنے والے، اے تنگ دستی کو، مصیبت کو دور کرنے والے۔ آپ نے اللہ پاک کا نام میرے دوستو یا حل المشکلات، یا حل المشکلات، یا حل المشکلات کو بھی 3 بار پڑھے۔ جب آپ چاروں وظیفے مکمل کر لینا تو آخر میں ایک مرتبہ نا سورہ کوثر ضرور پڑھ لیں۔ سورہ کوثر کی تلاوت سے نا گھر میں رزق، برکت اور دولت کے دروازے کھلتے ہیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ درود شریف بھی لازمی پڑھ لیں تاکہ دعا کی قبولیت کے دروازے کھل جائیں۔ پھر عاجزی کے ساتھ ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے دعا کریں، اپنی ہر ضرورت، پریشانی اور خواہش اللہ کے سامنے رکھیں، دل میں مکمل یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ انشاءاللہ پھر ہاتھ اٹھا کے جو دعا مانگیں گے نا وہ قبول ہوگی اور زندگی میں خیر و برکت آئے گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔